अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर कुछ दिन पहले आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी जावेद लतीफ़ साहब की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बड़े लीडर हैं, बड़े फायर ब्रांड हैं, आग उगलते हैं मुंह से और बहुत गुस्से में बात करते हैं। तो उन्होंने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पीटीवी लाइव दिखा रहा था और पीटीवी पे ये भी चला, इमरान खान के कुछ जुमले सुनाए गए जो कि वो मजहबी हवाले से वो जुमले थे, जो स्लिप ऑफ टंग्स भी हो सकते हैं, लेकिन पीटीआई का लोगों का लीडरशिप का ख्याल है कि उनको एडिट करके भी लगाया गया है। और उसका नतीजा क्या बता रहे हैं जावेद लतीफ़ साहब के जनाब, आप ऐसे शख्स को वज़ीर आज़म या बना सकते हैं या वोट दे सकते हैं जो मुसलमान ही नहीं है। अब ये एक इंतहाई ख़तरनाक और गंदा खेल खेला है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप ने। कहा यह जा रहा है कि शायद मियां शहबाज शरीफ साहब का कैंप, जिसमें एहसन इकबाल साहब का एक ट्वीट भी देखने में आया कि जावेद लतीफ़ साहब मेरे सीनियर कोलीग हैं, मेरे साथ पुराने साथी हैं, लेकिन उनको मजहबी मुनाफरत की तरफ मामलात को नहीं लेकर जाने चाहिए। इमरान खान साहब का अगर मुकाबला करना है तो इलेक्शंस में करना चाहिए। बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो एक और कैंप है, जो मुखालिफ कैंप है, जो अब वाजे होता जा रहा है कि एक लंदन स्पॉन्सर्ड कैंप है और एक पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड मुस्लिम लीग नून का कैंप है, जिसको हेड कर रहे हैं मियां शहबाज शरीफ साहब, जो कि इस वक्त वजीर आजम हैं। तो जावेद लतीफ़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, पीटीवी ने चला दी, फिर पीटीवी के एंकर्स को भी कहा गया कि जो जावेद लतीफ़ साहब ने बातें की आप उनको डिफेंड भी करें, जिसमें हमारे बहुत सीनियर एंकर, बहुत अच्छा दोस्त, बहुत पढ़ा लिखा आदमी, बड़ा लिखा जवान है, फैसल रहमान साहब ने इनकार कर दिया और उन्होंने रिजाइन कर दिया पाकिस्तान टेलीविजन से। अब वजह क्या है? अब इसमें थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएं कि अल्टीमेटली जावेद लतीफ़ साहब इस हद तक आए क्यों, या उनके जो बड़े जिस कैंप में वो बैठे हुए हैं वो उन्होंने उन जावेद लतीफ़ साहब को इस हद तक जाने की इजाज़त दी क्यों? उसकी वजह यह है कि जनाब, जब भी कुछ इमरान खान साहब बड़ा हो जाता था, बड़ा भरपूर शानदार जलसा हो जाता था, या भरपूर रैली निकल आती थी, या सिर्फ एक कॉल आती थी कि इमरान खान साहब को अरेस्ट कर रहे हैं, तो कराची से लेके खैबर तक जो है लोग सड़कों पे निकल आए थे। आपने देखा लाहौर लिबर्टी में, कराची में, फैसलाबाद घंटा घर में, और कहाँ कहाँ लोग नहीं निकले। जिस दिन भी इमरान खान साहब की कॉल होती थी कि जनाब, तो लोगों का समुंदर जो है सड़कों पे नजर आता था। तो अगले ही दिन जावेद लतीफ़ साहब बैठ जाते थे और कहते थे अभी भी इसके पीछे किसी की थपकी है। यानी कि अगेन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर मियां जावेद लतीफ़ साहब, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीडर हैं, वो इल्ज़ाम लगाना शुरू कर देते थे कि इमरान खान साहब के पीछे अभी भी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है, उनको थपकी दे रही है। और फिर वो ये कहते हैं कि जी दोहरा मेयार नहीं होना चाहिए, कि अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीछे जो है वो कोई ना कोई है, उनकी कोई डोरियां हिला रहा है। और वो इशारे किनायों में, जब भी इमरान खान साहब की कोई बड़ा शो होता था तो वो इशारे किनायों में आकर ये बातें करना शुरू कर देते थे। लेकिन रिजल्ट क्या निकला? कुछ भी नहीं। वो जो एक बयानिया जिसको वो कोशिश करते रहे कि जनाब मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान साहब को लड़वा दिया जाए, इन दोनों को एक दूसरे के सामने उस लेवल पर ला के खड़ा कर दिया जाए जहां वो एक दूसरे को बर्दाश्त ना करें, तो वो भी नाकाम हो गया। यानी कि जो भी बयानिया मियां जावेद लतीफ़ साहब बनाते रहे कि जनाब देखें जो फौज उनके पीछे है और फौज गलत कर रही है, ताकि लोगों में ये तासुर आए कि जनाब इमरान खान साहब का जो पॉपुलर बयानिया है कि जनाब वो उसके अगेंस्ट लोग जाना शुरू हो जाएं और वो कहें कि जी इमरान खान साहब तो बहुत दोगला आदमी है, दोहरा बंदा है, तो इसकी फॉलोइंग कम हो जाए। वो हुआ नहीं। अब उसके बाद सूरत हाल जो है वो ज़्यादा मुश्किल हो गई, जिसकी वजह से पीडीएम क्या, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या, बाकी सारी जमातों के लीडर्स की हालत ख़राब हो गई। और वो ये थी कि जनाब एक ख़बर निकल गई कि इमरान खान साहब की हो गई है मुलाकात, और हुई न्यूट्रल जगह पे है, और हुई पिंडी के बड़ी शख्सियत के साथ। ऑब्वियसली खुल के बात कर लेते हैं कि जनाब कहा यह जा रहा है कि इमरान खान साहब की, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, आर्मी चीफ से, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से मुलाकात हो गई है न्यूट्रल जगह पे। हमारे ज़राए के हवाले से बताया कि मुबैना तौर पर यह मुलाकात प्रेसिडेंसी में हुई है
اور 1-on-1 ہوئی ہے کیونکہ عارف الوی صاحب بھی بیٹھے رہے ہوں گے اور اس کے بعد وہ اٹھ بھی گئے ہوں گے. اور عارف الوی صاحب نے پھر جس طرح کے آ کے انٹرویو دیے تو پتہ لگ رہا تھا کہ باقاعدہ کہیں نہ کہیں پہ آئس بریکنگ ہوئی ہے. پھر رابن رافیل کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی جس کو بھی پی ایم ایل این نے بڑا کیش کرانے کی کوشش کی کہ جناب دیکھیں جن کے اوپر پہلے الزام لگاتے رہے کہ جناب وہ تھے میری حکومت کو ہٹانے کے لیے, رجیم چینج کرنے کے لیے, اب ان سے ہی مل رہے ہیں. تو عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جناب وہ اس وقت امریکہ نہیں ایک تھنک ٹینک کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں محترمہ رابن رافیل صاحبہ, تو ان سے ملاقات کرنے میں کیا حرج ہے. اور پھر انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ان کسی بھی ملک کے ساتھ دشمنی تو نہیں ہے عمران خان صاحب کی, لیکن ہم برابری کے تعلقات چاہتے ہیں اور جس پہ وہ ابھی تک قائم ہیں, ڈٹے ہوئے ہیں. تو اب یہ جو بھی بیانیاں بنا رہے تھے پاکستان مسلم لیگ خاص طور پہ, اور اینڈ پہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی ہنٹ بھی دوں گا کہ اس پہ بھی ذرا غور کریے گا, بلکہ میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اس طرح کی لینگویج نہیں آ رہی ہے بڑی لیڈرشپ کی طرف سے پریس کانفرنسز میں. ہاں ان کے چھوٹے موٹے جو لیڈرز ہیں وہ پریس کانفرنس تو نہیں, ایک سٹیٹمنٹس جاری کر دیتے ہیں عمران خان صاحب کی پریس ٹاک یا جو بھی جلسے کے بعد, لیکن پاکستان مسلم لیگ نون اسپیشلی اسپانسرڈ بائی دی لنڈن گروپ, لنڈن کے وہ جو ہیں وہ برداشت نہیں کر پا رہے ہیں کہ یہ باہر کیسے ہیں. وہ تو چاہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو اندر کیا جائے, جو یہ بات کرتے ہیں کہ جی نئے آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے اس کو بھی مؤخر کیا جائے, وہ تو کہتے ہیں کہ نتھنگ ڈوئنگ. اور مریم نواز صاحبہ نے آپ نے سن لیا, انہوں نے کہہ دیا کہ میرا موقف آج بھی وہی ہے کہ جی آرمی چیف کو اب ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے. تو وہ ایک گروپ ہے جو کہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے تو کچھ ہو جائے, جو کہ میاں نواز شریف صاحب نے پہلے کر کے بھی دکھایا کہ آرٹیکل 6 کی کارروائی کی پر جنرل پرویز مشرف کے خلاف, تو وہ تو اب وہ لائن لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. اینی ہاؤ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ ان کی ساری کوششیں ساری چیزیں بری طرح فیل ہو گئیں, ناکام ہو گئیں. جاوید لطیف صاحب آ کے بیٹھتے تھے کہ جی وہ دیکھیں وہ تو ابھی بھی کٹ پتلی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کی, ان کے پیچھے ہاتھ ہے. ہر جب بھی کوئی بڑا کارنامہ کر کے آتے تھے عمران خان صاحب اور خوف کی وجہ سے, پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں کس قسم کی یہ آوازیں لگاتے ہیں ہماری فوج کی لیڈرشپ کے اوپر, فوج کے اوپر, اور پھر مطلب دونوں اینڈ سے انہوں نے لڑانے کی کوشش کی لیکن مکمل طور پر ناکام ہوئے. تو اب جو ہے ان کے اب جو یہ جو ڈیولپمنٹس ہو گئیں جس کو کہا گیا ہے ذرائع کے حوالے سے ہمیں بتایا گیا کہ جی آرمی چیف اور عمران خان صاحب کی ملاقات ہو گئی ہے, ایک نیوٹرل جگہ پہ ہو گئی ہے, اور اس کے بعد پھر رابن رافیل کے بھی صاحبہ کی بھی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, تو ان کی اب حالت خراب ہو گئی, پچھلے سارے بیانیے فارغ ہو گئے. اب انہوں نے کہا کہ جناب یہ والا بیانیہ کیوں نہ نکالا جائے کہ ان کو مذہبی منافرت کی طرف لے کے جاتے ہیں, تاکہ عمران خان صاحب سے جو کہ بہت ہی سٹانچ مسلمز ہیں, جن کو آپ کہتے ہیں کہ مطلب سخت قسم کے مسلمان ہیں, ان کو عمران خان صاحب سے دور کیا جائے. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے عمران خان صاحب کے جلسوں میں اکراس دا بورڈ پورے جلسوں میں ہر قسم کا طبقہ موجود ہے, مطلب جو لبرلز بھی ہیں اور سب ہر قسم کے لوگ موجود ہیں, جس میں مطلب عالم حضرات بھی ہیں, اور سب کے سب مسلمان مطلب لوگ جو بھی ہیں وہ بھی بیٹھے ہوتے ہیں, آتے ہیں. تو اب جاوید لطیف صاحب نے اگین میں یہی کہوں گا کہ اسپانسرڈ بائی لنڈن گروپ پی ایم ایل این, انہوں نے اب یہ لائن لے لی کہ جناب اور تو سب ہم جگہ فیل ہو گئے, کیوں نہ عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا جائے کہ یہ تو مسلمان ہی نہیں ہے. اور یہ ایک ایسا کارڈ ہے جو کہ جس پر میں نے آپ کو بتایا احسن اقبال صاحب نے بھی اس کا نوٹس لیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ بہت ڈینجرس چیز ہے کیونکہ وہ ایک گولی اپنی بازو پہ اس حوالے سے کھا چکے ہیں. تو یہ احسن اقبال صاحب کو معلوم ہے, اور تو یہ اس لیول پہ آ جانا, اس لیول پہ چلے جانا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو خطرے کی گھنٹیاں ہیں پی ایم ایل این کے لیے, اسپیشلی لنڈن پی ایم ایل این کے گروپ کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بج چکی ہوئی ہیں. اب وہ اتنا ڈر گئے ہیں, اتنا بھکلا گئے ہیں, اتنا اس لیول پر آ گئے ہیں کہ اب عمران خان صاحب کو وہ غیر مسلم ڈکلیئر کرنے کے تک آ گئے ہیں, اور وہ ان کی باتیں سنا کے, اور وہ ان کو جو جس کو آپ سلپ آف ٹنگز کہتے ہیں ان کو سنا کے, اور ایڈیٹڈ ورژنز بنا کر سنا کر, اور پھر آپ کہتے ہیں, آپ پوچھتے ہیں کہ شاید جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ جناب خون ریزی ہو جائے گی اگر یہ فتنہ اسی ملک میں رہ گیا, اس فتنے کو ہٹایا نہ گیا. اور فتنہ کیوں کہ جناب آپ اس ایسے شخص کو کیسے ووٹ دیں گے جو کہ مسلمان ہی نہیں ہے. عمران خان صاحب کے متعلق اس لیول تک چلے گئے. تو بیسک وجہ جو میں نے آپ کو بتانی تھی وہ یہی تھی کہ کس وجہ سے
جو ہے وہ اس لیول پہ آ گئے ہیں کہ مذہبی منافرت تک کی حد تک لے جائیں اور عمران خان صاحب کا کسی نہ کسی طرح ووٹ بینک توڑا جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیں. پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.